وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب ولما ضرب ابن مريم مثلا اذا قومك منه يصدون وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون اور جب بیان کیا گیا ابن مریم کو حضرت عیسیٰ بن مریم کو علیہ الصلاۃ والسلام مثلا بطور مثال اذا قومک منہ یصدون اچانک ان کی قوم منہ یصدون اس سے چیخنے لگے چلانے لگے اچانک آپ کی قوم اس سے چلانے لگی یا چلانے سے مراد خوشی سے چیخنا ایک ہوتا صد یصد اس کا مطلب ہوتا ہے روکنا جیسے کفار کے بارے میں آتا ہے کہ یصدون عن سبیل اللہ کہ وہ اللہ کے راستے سے لوگوں کو روکتے ہیں تو وہ یصد صاد کے پیش کے ساتھ ہوتا ہے یہ صاد کے زیر کے ساتھ ہے یصدون تو اس کا مطلب چلانا چیخنا اور اس سے مراد ہے خوشی سے چیخنا اور جب سیدنا عیسیٰ بن مریم کو بطور مثال بیان کیا گیا یا جب ان کی حالت جب ان کے حالات بیان کیے گئے قریش کے سامنے قرآن کریم میں اذا قومک منہ یصدون اچانک آپ کی قوم اس سے خوش ہونے لگے خوشی سے چلانے لگے کیوں خوش ہونے لگے حضرت عیسیٰ کے حالات سن کر اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قریش کو توحید کی دعوت دیتے تھے اور جو قریش کے اللہ کے علاوہ معبود تھے ان کا رد کرتے تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں قرآن سناتے قرآن کریم میں بھی توحید کی بات ہوتی شرک کا رد ہوتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہتے کہ تمہارے معبود نفع نقصان کے مالک نہیں ہیں نہ تمہیں نفع دے سکتے ہیں نہ تمہیں نقصان دے سکتے ہیں تمہیں نفع نقصان دینا تو دور کی بات وہ تو اپنے آپ کو نفع نقصان نہیں دے سکتے پھر قرآن کریم میں یہ آیت بھی اتری انکم وما تعبدون من دون اللہ حسب جہنم کہ بے شک تم لوگ اور جن کی تم اللہ کے علاوہ عبادت کرتے ہو یہ سب جہنم کا ایندھن ہے یہ قرآن کی آیت ہے انکم وما تعبدون من دون اللہ حسب جہنم سورہ انبیاء آیت نمبر 98 کہ تم بھی یعنی مشرکین مکہ کو خطاب ہے کہ اے مشرکین تم بھی اور جن کی تم اللہ کے علاوہ عبادت کرتے ہو یعنی تمہارے معبود بھی حسب جہنم یہ سب جہنم کا ایندھن ہے یہ سب جہنم میں جائیں گے انتم لہا واردون تم سب اس میں جہنم میں وارد ہوگے جہنم میں داخل ہوگے تم بھی تمہارے معبود بھی یہ بتانے کے لیے کہ یہ معبود کچھ نہیں کر سکتے یہ کوئی نفع نہیں دے سکتے کوئی نقصان نہیں دے سکتے یہ تمہیں جہنم سے دور کریں یا تمہیں مشکلات سے دور کریں یا تمہیں فائدہ پہنچائیں یہ تو خود جہنم میں جانے سے نہیں رک سکتے
تو تم اور تمہارے معبود جہنم کا ایندھن ہو گئے. آپ دیکھیں کہ جو معبود تھے قریش کے, وہ بت بنائے ہوئے تھے انہوں نے, تو بت جو ہے پتھر کے اور مٹی وغیرہ کے وہ بناتے تھے, تو پتھر بھی جہنم میں جائیں گے. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, اے ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. وقودھا الناس والحجارہ, جہنم کا ایندھن کون لوگ ہیں؟ لوگ بھی اور پتھر بھی. سورہ بقرہ میں بھی ہے اور سورہ تحریم میں بھی. اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ, جس جہنم کی آگ کا ایندھن کون ہے؟ لوگ بھی اور پتھر بھی. پتھر کا ذکر کیوں ہے؟ یعنی وہ پتھر جن پتھروں سے وہ بت بناتے تھے, تو وہ بت جو ہیں وہ بھی جہنم میں ہوں گے. وہ بت جہنم میں کیوں ہوں گے؟ وہ جو پتھر ہیں وہ جہنم میں ہوں گے, ان کو جہنم میں جانے سے کوئی تکلیف تو نہیں ہوگی. وہ اصل میں صرف مشرکین, ان کو سزا دینا مقصود نہیں ہے پتھروں کو, بلکہ یہ بتانا مقصود ہے مشرکین کو, آگ کو بھڑکانا مقصود ہے آپ کے, یا مشرکین کو یہ بتانا مقصود ہے کہ جن پہ تم نے بھروسہ کیا وہ بھی جہنم میں ہیں تمہارے ساتھ ہی, وہ تمہیں مشکلات سے دور نہیں کر سکتے, تمہیں نفع نہیں دے سکتے, ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے, کوئی ان کے ہاتھ میں نفع نقصان نہیں ہے, یہ بتانے کے لیے. اور میں کئی دفعہ ذکر کر چکا ہوں کہ مشرکین جن بتوں کی پوجا کرتے تھے وہ بت در حقیقت نیک لوگوں کے ہوتے تھے. تو اللہ کے علاوہ جن کی پوجا کی جاتی ہے نیک لوگوں کی ذات میں غلو کیا جاتا ہے. کئی دفعہ نیک لوگوں کو اللہ کے بالمقابل ان کو پوجا جاتا ہے, ان کی ذات میں غلو کر کے ان میں علوہی صفات پیدا کر دی جاتی ہیں, جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا یا اللہ کہتے تھے عیسائی, جس طرح مشرکین مکہ فرشتوں کو جو اللہ کے نیک بندے ہیں تو انہیں اللہ کی بیٹیاں کہتے تھے, حضرت یہودی حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہتے تھے. تو آج شیعہ حضرات حضرت علی کو, جس طرح دیگر لوگ جو ہیں وہ اولیاء اللہ کو پوجتے ہیں اللہ کے علاوہ, ان سے مدد مانگتے ہیں. تو یا بتوں کو پوجا جاتا ہے یا قبروں کو پوجا جاتا ہے. بت اور قبریں بذات خود ان کی حیثیت نہیں ہے, ان کے پیچھے لوگ ہوتے ہیں, تو اصل میں ان کے پیچھے نیک لوگوں کو پوجا جاتا ہے, جس سے میں نے آپ کے سامنے مثالیں پیش کی ہیں. اسی طرح قوم نوح کے لوگ, وہ جو نیک لوگ فوت ہو گئے تھے, شیطان نے آہستہ آہستہ ان کو ورگلایا, دھوکے میں مبتلا کیا, انہوں نے ان نیک لوگوں کو پوجنا شروع کر دیا. آپ کے سامنے واضح ہے, صحیح بخاری کی حدیث ہے. تو یا تو اللہ کے علاوہ جن کو پوجا جاتا ہے, جن کی عبادت کی جاتی ہے, وہ نیک لوگ ہیں جو زندہ ہیں, جو زندہ تھے یا ہیں, تو یا وہ نیک لوگ ہیں, یا پھر ایسے لوگ بھی ہیں کہ جو اپنی عبادت کی دعویٰ دیتے ہیں, جو نیک نہیں ہیں لیکن وہ باقاعدہ جیتی جاگتی حیثیت رکھتے ہیں یا رکھتے تھے. ایسے لوگ بھی ہیں دنیا میں جنہوں نے لوگوں کو اپنی الوہیت کی طرف, اپنی عبادت کی طرف دعوت دی. شیطان ہے, شیطان لوگوں کو اپنی عبادت کی دعوت دیتا ہے اور لوگوں سے کہتا ہے میری بات مانو, میرے پیچھے چلو, اور لوگوں سے اپنی عبادت بھی کرواتا ہے. آج دنیا میں ایسے گروہ ہیں جو شیطان کی عبادت کرتے ہیں, شیطان کو سجدہ کرتے ہیں, پہلے بھی ایسا ہوتا تھا. اسی طرح فرعون جو ہے وہ اپنے آپ کو رب کہتا تھا, برا شخص تھا. اسی طرح نمرود اور شداد اور یہ لوگ, ان میں سے کئی لوگوں نے الوہیت کا دعویٰ کیا, دجال الوہیت کا دعویٰ کرے گا. میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک تو اللہ کے علاوہ جن کو پوجا جاتا ہے وہ قبریں اور بت بے جان قسم کی چیزیں ہیں, ان بے جان چیزوں کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا, ان کو سزا دینے کے لیے نہیں, کیونکہ ان کا قصور کوئی نہیں ہے. وہ تو مشرکین کو یہ بتانے کے لیے کہ تم جنہیں پوجتے ہو وہ تمہیں نفع نقصان نہیں دے سکتے, تمہارے ساتھ جہنم میں ہی ہے. وقودھا الناس والحجارہ. اور ایک, تین قسمیں ہوگی معبودوں کی, ایک بے جان چیزیں اس طرح سورج اور چاند وغیرہ, ایک معبودوں کی قسم ہوئی جو جاندار ہیں لیکن نیک لوگ ہیں, جیسے حضرت عیسیٰ, حضرت عزیر علیہ السلام, فرشتے. آج لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مدد مانگنا شروع کر دی ہے, یا رسول اللہ مدد بھی کہتے ہیں, یا رسول اللہ کے نعرے لگاتے ہیں, آپ سے دعائیں مانگتے ہیں, آپ سے کرم مانگتے ہیں, حضرت علی سے.
تو نیک لوگوں کو کچھ لوگ پوچھتے ہیں، پیر عبد القادر جیلانی کو اور اسی طرح ولیوں کو، اور کچھ لوگ ہیں جو تو گویا کہ جن کو پوجا جاتا ہے اللہ کے علاوہ، تین قسم کے ہیں، بت پتھر وغیرہ، قبریں وغیرہ، یا پھر نیک لوگ جو زندہ تھے، یا پھر برے لوگ جو جیتے جاگتے تھے، زندہ تھے یا ہیں، تو وہ لوگوں کو اپنی عبادت کی دعویٰ دیتے ہیں۔ تو تین طرح کے معبود ہوتے ہیں۔ تو یہ جو قرآن کی آیت ہے، انکم وما تعبدون من دون اللہ حسب جہنم، جو ابھی میں نے آپ کے سامنے پیش کی تھی، سورہ انبیاء کی آیت، کہ جب قرآن کی یہ آیت اتری، سورہ انبیاء آیت نمبر 98، کہ اے مشرکین، بے شک تم بھی اور جن کی تم اللہ کے علاوہ عبادت کرتے ہو وہ جہنم کا ایندھن ہے، انتم لہا واردون، تم سب، تم بھی، تمہارے معبود بھی جہنم میں داخل ہو گئے، لو کان ہاؤلاء آلہتم ما وردوہا، اگر یہ معبود ہوتے تو یہ تمہارے ساتھ جہنم میں نہ جاتے، لیکن وکل فیہا خالدون، سب اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ تو جب اللہ نے یہ بات فرمائی کہ مشرکین بھی اور جن کی وہ عبادت کرتے ہیں وہ بھی جہنم میں ہوں گے، تو مشرکین بڑا سٹپٹائے، بڑی تکلیف ان کو اس سے ہوئی، لیکن ان میں سے ایک شخص نے کہا کہ میں محمد، ہم کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، میں ان سے مقابلہ کرتا ہوں، میں ان کو دلیل ایسی دیتا ہوں کہ وہ چپ ہو جائیں گے، جواب نہیں دے سکیں گے۔ تو وہ شخص کہنے لگا کہ آپ اور آپ کا رب کہتا ہے، آپ کا قرآن کہتا ہے کہ مشرک بھی اور جن کو پوجا جاتا ہے وہ جہنم میں جائیں گے، آپ کے قرآن کریم میں انبیاء کی بڑی فضیلت بیان ہوئی ہے، ان انبیاء میں حضرت عیسیٰ بھی ہیں، عزیر بھی ہیں، فرشتے بھی ہیں، فرشتوں کو بھی پوجا جاتا ہے اللہ کے علاوہ، حضرت عیسیٰ کو بھی پوجا جاتا ہے، حضرت عزیر کو بھی پوجا جاتا ہے، عیسائی یہودی پوجتے ہیں، تو وہ بھی جہنم میں جائیں گے، پھر آپ کا قرآن ان کی تعریف کیوں کرتا ہے، ان کا اچھا تذکرہ کیوں کرتا ہے، تو کیا وہ بھی پوجے جائیں گے؟ اس نے یہ دلیل پیش کر کے سوچا کہ اب اس کا جواب نہیں ہوگا۔ تو اس موقع پر آپ سمجھیے یہ آیت نازل ہوئی، ولما ضرب ابن مریم مثلا، جب ابن مریم کو، جب ابن مریم کے حالات بیان کیے گئے سیدنا عیسیٰ بن مریم کے، اور قرآن یہ نبی ہیں، جلیل القدر نبی ہیں، اولو العزم پیغمبروں میں سے ہیں، جب حضرت عیسیٰ بن مریم کے فضائل بیان ہوئے قرآن میں، اور یہ بھی ذکر ہوا کہ یہودی انہیں پوجتے ہیں، اللہ کا بیٹا کہتے ہیں، اللہ کہتے ہیں، تو وہ خوش ہونے لگے مشرکین، اچھا اچھا تم کہتے تھے کہ ہم مشرکین اور ہمارے معبود سب جہنم میں جائیں گے، تو عیسیٰ بھی جہنم میں جائیں گے، یہاں یہ مراد ہے۔ جب ابن مریم کے حالات بیان کیے گئے عیسیٰ بن مریم کے، اچانک آپ کی قوم ان حالات سے خوش ہونے لگی، خوشی سے چیخنے لگی، ان کو ایک دلیل مل گئی۔ اگرچہ اللہ نے پھر اس کا جواب دے دیا، اللہ نے یہ جو سورہ انبیاء کی آیت آیت نمبر 98-99، اس سے آگے اس کا جواب موجود ہے، اللہ نے فرمایا، یہاں ذکر ہے کہ بے شک تم اور جن کی تم اللہ کے علاوہ عبادت کرتے ہو وہ جہنم کا ایندھن ہے، انتم لہا واردون، تم سب جہنم میں داخل ہو گئے، تم بھی، تمہارے معبود بھی، لو کان ہاؤلاء آلہتن، اگر یہ معبود ہوتے ما وردوہا، تو یہ جہنم میں نہ جاتے، یہ خود بھی جہنم میں نہ جاتے، تمہیں بھی بچا لیتے، وکل فیہا خالدون، لیکن سب جہنم میں ہمیشہ رہیں گے، لہم فیہا زفیر، ان کے لیے جہنم میں چیخو پکار ہوگی، وہم فیہا لا یسمعون، اور وہ سنیں گے نہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے استثناء اتار دیا، ان الذین سبقت لہم من الحسنی اولئک عنہا مبعدون، بے شک وہ لوگ کہ سبقت لے جا چکی ان کے لیے ہماری طرف سے اچھائی، نیکی، جن لوگوں کو ہماری طرف سے نیکی سبقت لے جا چکی ہے، اولئک عنہا مبعدون، وہ جہنم سے دور ہوں گے۔ اس سے کون لوگ مراد ہیں؟ اس سے تو وہ لوگ مراد ہیں جو نیکیاں کرتے ہیں اور موحد ہیں اور شرک نہیں کرتے، اور وہ نیک ہستیاں بھی مراد ہیں جو خود نیک تھیں، خود وہ موحد تھے، خود شرک نہیں کرتے تھے، لیکن لوگوں نے بعد میں ان کو پوجنا شروع کر دیا، وہ بھی یہاں مراد ہیں، دونوں مراد ہیں، ایک تو جو مشرک نہیں ہیں خود، موحد ہیں، نیک لوگ ہیں، وہ مراد ہے، اور وہ نیک ہستیاں جو خود موحد تھیں، لوگوں کو توحید کی دعوت دیتی تھیں، لیکن بعد میں لوگوں نے ان کی ذات میں غلو کر کے انہیں اللہ کا شریک بنا دیا، اس میں ان کا کوئی قصور نہیں ہے، انہوں نے کبھی بھی نہیں کہا کہ اللہ کے علاوہ ہماری عبادت کیا کرو، اللہ کے علاوہ ہمیں پوجا کرو، ہمیں اللہ یا اللہ کا بیٹا قرار دو، یا ہمیں نور من نور اللہ قرار دو، یا ہم سے مدد مانگو، انہوں نے کبھی بھی نہیں کہا، انہوں نے خود ان کو بنا لیا۔ تو فرمایا کہ جن کے بارے میں ہماری طرف سے نیکی سبقت لے جا چکی، وہ جہنم سے دور ہوں گے، کتنا دور ہوں گے؟ لا يسمعون حسیسہا، وہ تو جہنم کی آہٹ بھی نہیں سنیں گے، وہم فی مشتہت انفسہم خالدون، وہ تو اس نعمتوں میں ہوں گے کہ جو ان کے دل چاہیں، وہ تو ان میں کہ جس میں ان کا دل جو چاہے
وہ تو ایسی جنتوں میں ہوں گے, وہ جہنم میں کیوں ہوں گے, وہ تو جہنم میں نہیں ہوں گے. تو گویا کہ تین قسم کے معبودوں میں سے اللہ نے ایک قسم کے معبودوں کو مستثنیٰ قرار دے دیا. تین قسم کے معبود ہیں, ایک وہ معبود جو بے جان ہیں, پتھر مٹی وغیرہ, بت اور قبریں وغیرہ. ایک وہ معبود ہیں جو جاندار ہیں, جاندار تھے یا ہیں, اور وہ لوگوں کو خود اپنی عبادت کا کہتے رہے, یہ دونوں جہنم میں جائیں گے, پتھر بھی اور یہ برے شیطان اور نمرود اور فرعون اور دجال اور اس قسم کے لوگ. اور تیسرے معبود وہ ہیں جو جنہوں نے کبھی شرک کی دعوت نہیں دی, اپنی عبادت کی دعوت نہیں دی, توحید کی دعوت دیتے رہے, نیک لوگ تھے, خود بھی موحد تھے, لیکن بعد میں لوگوں نے ان کی ذات میں غلو کر کے انہیں اپنا معبود بنا لیا. وہ مراد نہیں ہے, وہ جہنم میں نہیں جائیں گے, وہ جنت میں جائیں گے, وہ مستثنیٰ ہیں. تو جب سیدنا عیسیٰ کی بات ہوئی اور فرشتوں کی اور دیگر لوگوں کی, تو ایک بہانہ ہاتھ آ گیا مشرکین مکہ کو. تو مشرکین مکہ خوشی سے چیخنے لگے, ان کو ایک دلیل ایک مذاق ہاتھ میں آ گیا. تو یہاں اس کی طرف اشارہ ہے. جی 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 ان کا ذکر نہیں ہے, جب ان کا ذکر نہیں ہے تو ہم ایک عمومی آیت ہے, انکم وما تعبدون من دون اللہ حسب جہنم, بے شک تم بھی اور جن کی تم اللہ کے علاوہ عبادت کرتے ہو وہ سب جہنم کا ایندھن ہوں گے. جہنم کا ایندھن کیوں ہوں گے؟ دیکھیے, جو تو اپنی عبادت کی دعوت دیتے رہے ان کی تو سمجھ آتی ہے, وہ تو بطور سزا جہنم میں جائیں گے. شیطان اور فرعون, نمرود, دجال وغیرہ, یہ تو اپنی عبادت کی دعوت دیتے رہے, لوگوں سے کہتے رہے ہماری عبادت کرو, خود معبود بنتے رہے, حالانکہ معبود تھے نہیں. ان کا تو قصور سمجھ آتا ہے, تو جہنم میں جائیں گے. تو پتھروں کا ذکر ہے کہ پتھر بھی جہنم میں ہوں گے. وقودہ الناس والحجارہ, اس آیت کریمہ کا تقاضا یہ ہے کہ جن کی بھی اللہ کے علاوہ عبادت ہوتی رہی ہے وہ بھی جہنم میں ہوں گے. ممکن ہے کہ جنت جہنم سورج چاند کو بھی اللہ تعالیٰ وقتی طور پہ جہنم میں بھیج دے بطور سزا کے لیے نہیں, پتھروں کو بھی بطور سزا کے لیے نہیں بھیجنا, بلکہ اس کی وجہ کیا ہے, ان کو کیوں جہنم میں بھیجنا ہے, یہ بتانے کے لیے کہ تم ان پر امیدیں رکھتے رہے ہو, یہ اگر معبود ہوتے تو یہ جہنم میں نہ جاتے, یہ بتانے کے لیے, ان کی بے بسی بتانے کے لیے, ان کو جہنم میں سڑنے کے لیے, سزا دینے کے لیے نہیں. تو جو نیک لوگ ہیں وہ مستثنیٰ ہیں. ان الذین سبقت لهم من الحسنى اولئک عنہا مبعدون, واللہ اعلم. پتھروں کی تو صراحت ہے, اور جو نیک لوگ ہیں ان کی بھی صراحت ہے کہ وہ نہیں جائیں گے, اللہ ان کو اتنا دور کر دیں گے کہ وہ تو آہٹ بھی نہیں سنیں گے جہنم کی, جیسا سورہ انبیاء میں ہم نے پڑھا. اب سورج چاند کو اللہ بھیجیں گے کہ نہیں بھیجیں گے, واللہ اعلم. اگر بھیجیں گے بھی بالفرض, سزا کے لیے نہیں بھیجیں گے, صرف یہ بتانے کے لیے کہ تم ان پر بھروسہ کرتے تھے, تم ان کو معبود سمجھتے تھے, یہ تو اپنے آپ کو نہیں جہنم میں جانے سے بچا سکتے. لو کان ہاؤلائی آلیہ تھا ما وردوہا, اگر یہ الہ ہوتے یہ جہنم میں نہ جاتے. جی نہیں, وہ جو نیک لوگ ہیں وہ تو مستثنیٰ ہو گئے نا. اب جو نیک لوگ نہیں ہیں, جن کو بھی اللہ کے علاوہ پوجا جاتا رہا ہے, ان کا سوال یہ سورج چاند وغیرہ کے بارے میں, واللہ عالم, ممکن ہے آیت کے عموم میں وہ بھی شامل ہو, کیونکہ آیت کا عموم ہے کہ تم اور جن کی تم عبادت کرتے ہو اللہ کے علاوہ, اس میں صراحت نہیں ہے آیت میں. کیونکہ میں نے بھی آپ کو دوسری آیت سنائی, پتھر بھی جہنم میں جائیں گے, وقودہ الناس والحجارہ, جہنم کا ایندھن لوگ اور پتھر ہیں. پتھر کون سے ہیں؟ یہ پتھر وہی بتوں والے پتھر ہیں نا, تو وہ بھی جہنم میں ہوں گے بطور سزا نہیں, یہ بتانے کے لیے کہ تم ان پر امیدیں رکھتے رہے, تم اپنے ہاتھوں سے بناتے رہے, ان پر امیدیں رکھتے رہے. دیکھیے, اللہ نے تو جس کو سزا دینی ہے اس کو سزا ہوگی, ضروری نہیں جہنم میں جو بھی ہے تو وہ سزا میں ہوگا. اب کچھ فرشتے بھی جہنم میں مقرر ہیں, 19 فرشتے جہنم میں مقرر ہیں, کیا ان کی سزا ہے کہ وہ جہنم میں مقرر ہیں؟ ضروری نہیں ہے کہ جو جہنم پر مقرر ہے, بلکہ جہنم خود, جہنم میں تو اللہ کی مخلوق ہے نا, جہنم باقاعدہ جہنم اللہ سے شکوا کرتی ہے. حدیث میں آتا ہے کہ اے اللہ, میں اتنی گرم ہوں, میرے بعض حصے نے بعض حصے کو کھا لیا ہے, اے اللہ مجھے ایک گرم سانس کی اور ایک ٹھنڈے سانس کی اجازت دے, اللہ نے پھر اسے دو سانسوں کی اجازت دی. تو جہنم جو ہے وہ بذات خود اللہ کی مخلوق ہے, تو کیا وہ اللہ کی مخلوق ہے تو وہ بھی جہنم میں خود سڑ رہی ہے اور وہ آگ کو محسوس کر رہی ہے؟ یعنی جس کا کوئی جرم نہیں ہے وہ اگر جہنم میں اللہ اس کو بھیج بھی دے وقتی طور پہ کسی مقصد کے تحت, تو ضروری نہیں کہ بطور سزا وہ جہنم میں جائے. جیسے پتھروں کی بات آئی, تو پتھروں کا کیا قصور ہے؟
پتھروں کا تو کوئی قصور نہیں ہے, تو وہ کیوں؟ اللہ نے اس کا جواب دیا, لو کان ہاؤلائی آلہتم ما وردوہا, اگر یہ معبود ہوتے تو یہ جہنم میں نہ جاتے, صرف یہ بتانے کے لیے کہ یہ جو ہیں یہ معبود نہیں ہیں. تو جو خود دعوت دیتے رہے وہ تو سزا بھگتنے کے لیے جہنم میں جائیں گے, ہمیشہ رہیں گے. جو خود دعوت نہیں دیتے رہے, ان میں سے اگر اللہ کسی کو بھیج دے ان کی عاجزی بتانے کے لیے, تو بطور سزا نہیں جائیں گے, وہ صرف دلیل کے طور پہ حجت پوری کرنے کے لیے جائیں گے, واللہ عالم. تو فرمایا کہ جب ابن مریم کو سیدنا عیسیٰ بن مریم کے حالات بیان کیے گئے, جب ان کی مثال بیان کی گئی قرآن کریم میں, ان کی تعریفیں ہوئیں, تو اچانک آپ کی قوم اس سے خوشی سے چیخنے لگے, یہ خوشی مراد ہے. وقالو, اور انہوں نے کہا, یعنی قریش نے کہا, آلہتنا خیر ام ہو, کیا ہمارے معبود زیادہ بہتر ہیں کہ وہ, ہمارے معبود زیادہ بہتر ہیں کہ عیسیٰ زیادہ بہتر ہیں؟ تم کہتے ہو کہ مشرک اور جن کی عبادت اللہ کے علاوہ ہوتی رہی وہ جہنم میں جائیں گے, تو اب تمہارے کہنے کے مطابق حضرت عیسیٰ بھی جائیں گے, ہمارے معبود زیادہ بہتر ہیں کہ وہ بہتر ہیں؟ ٹھیک ہے, پھر عیسیٰ بھی جہنم میں جائیں گے, پھر قرآن کریم ان کی اچھے انداز سے کیوں بات کرتا ہے؟ بعض علماء کے نزدیک وقالوا آلہتنا خیر ام ہو, ام ہو سے مراد, ہوا سے مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے, کہ انہوں نے کہا, یعنی مشرکین نے کہا کہ ہمارے معبود زیادہ بہتر ہیں کہ یہ جو تمہیں جو ہے وہ ڈراتا ہے شرک سے اور ان چیزوں سے, کہ جو اپنے آپ کو نبی کہتا ہے, یہ بہتر ہے کہ ہمارے معبود بہتر ہے؟ کیا مطلب؟ یعنی ہم اپنے معبودوں کے پیچھے چلیں, معبودوں کی عبادت کریں کہ ہم محمد کے پیچھے چلیں؟ ہمارے نزدیک تو ہمارے معبود زیادہ بہتر ہیں. بعض لوگ ہیں نا بلا وجہ کا جھگڑا, بلا وجہ کی بحث کرتے ہیں, جذباتی بحث کرتے ہیں, یہ اس طرح کی جذباتی بحث کا ایک انداز ہے. ہمارے معبود ہمارے لیے, ہمارے بزرگ یا ہمارے معبود زیادہ بہتر ہیں کہ یہ بہتر ہے, یہ تو ہمارا مخالف ہے, یہ تو ہمیں ہم پہ الزام لگاتا ہے شرک کا فلاں کا, تو ہمارے نزدیک اس کی اہمیت ہونی چاہیے کہ ہمارے معبودوں کی اہمیت ہونی چاہیے, ہم تو اپنے معبودوں کی پوجا کریں گے. تو دونوں تفسیریں ہیں, بعض کے نزدیک ہوا سے مراد حضرت عیسیٰ ہیں, وہ تو پھر واضح ہے, اور بعض کے نزدیک ہوا سے مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے, کہ ہم اپنے بتوں کے پیچھے چلیں کہ اس کے پیچھے چلیں؟ ہم تو بتوں کے پیچھے چلیں گے, ہم اس کی بات مان کر اپنے معبودوں کو چھوڑ نہیں دیں گے. ما ضربوہ لک الا جدلا, نہیں بیان کیا اس کو آپ کے لیے, نہیں انہوں نے بیان کیا اس کو آپ کے لیے الا جدلا مگر جھگڑنے کو, نہیں انہوں نے بیان کیا اس کو, کنہوں نے؟ یعنی مشرکین مکہ نے, نہیں مشرکین مکہ نے بیان کیا اس کو, اس کو سمرا حضرت عیسیٰ ہیں, حضرت عیسیٰ کو, لکا آپ کے لیے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, الا جدلا مگر جھگڑا کرنے کے لیے. فرمایا کہ یہ جو جب اللہ نے حضرت عیسیٰ کی مثال بیان کی قرآن میں, اللہ نے تعریف کی, اب مشرکین مکہ نے بار بار حضرت موسیٰ, حضرت عیسیٰ کی بات کرنا شروع کر دی, اور وہ کیوں بات کرتے تھے؟ صرف جھگڑا کرنے کے لیے. حقیقت ہے ان کو بھی پتا تھا کہ حضرت عیسیٰ کا تو کوئی قصور نہیں ہے, حضرت عیسیٰ تو ہمیشہ توحید کی دعوت دیتے رہے, اللہ نے قرآن میں جگہ جگہ ذکر کیا ہے, حضرت عیسیٰ قرآن میں حضرت عیسیٰ کہتے رہے ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوا, اللہ میرا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے اس کی عبادت کرو, حضرت عیسیٰ تو یہ دعوت دیتے رہے. جب حضرت عیسیٰ یہ دعوت دیتے رہے, لوگوں نے بعد میں حضرت عیسیٰ کے بارے میں غلو کر کے انہیں معبود بنا لیا, اس میں حضرت عیسیٰ کا کیا قصور ہے؟ اس بات کا مشرکین کو بھی پتا تھا, تو پھر مشرکین جو حضرت عیسیٰ کی مثال پر خوش ہوئے صرف جھگڑا کرنے کے لیے. بعض دفعہ لوگوں کو پتا ہوتا ہے ہم غلط کہہ رہے ہیں, لیکن وہ صرف اپنے آپ کو صحیح ثابت کرنے کے لیے یا دوسروں کا منہ بند کرانے کے لیے بحث پرائے بحث, جھگڑا بڑھائے جھگڑا کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, نہیں انہوں نے بیان کیا مشرکین نے ہو اس کو, یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو, لگا آپ کے لیے الا جدلا مگر جھگڑا کرتے ہوئے, ان کو بھی پتا تھا ہم غلط پیش کر رہے ہیں حضرت عیسیٰ کو. بل ہم قوم خصمون, بلکہ وہ تو قوم ہی جھگڑالو ہے قریش. اللہ تعالیٰ نے قریش کے بارے میں, اللہ سے بہتر کون جانتا, اللہ نے فرمایا یہ قوم ہی بڑی جھگڑالو ہے, اس کو سمجھانا بڑا مشکل کام ہے, آسان نہیں ہے. عرب لوگ اور خاص طور پہ جٹ کے عرب, اور پھر جب وہ کفر و شرک پر گامزن ہوں تو ان کو سمجھانا بڑا مشکل کام ہے, یہ بڑی جھگڑالو قوم ہے, آپ ان کو سمجھائیں تو یہ جھگڑا کرنا شروع ہو جائیں گے آپ سے. تو انہوں نے حضرت عیسیٰ کی مثال کو بطور جھگڑا پیش کیا. تو اس سے پتہ لگتا ہے کہ انسان کو جھگڑے سے بچنا چاہیے, انسان کو بحث برائے بحث, جھگڑا برائے جھگڑا نہیں کرنا چاہیے.
حدیث مبارکہ میں آتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، آپ نے فرمایا، جامع ترمذی کی روایت ہے اور یہ روایت جو ہے یہ صحیح ہے، حسن درجے کی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، آپ نے فرمایا، ما ضل قوم بعد ہدن کانوا علیہ الا اوت الجدل، کہ نہیں کوئی قوم گمراہ ہوتی ہدایت کے بعد جس پر وہ ہوں، مگر پھر ان کے اندر جھگڑا شروع ہو جاتا ہے، مگر وہ جھگڑا دیے جاتے ہیں۔ کیا مطلب؟ اگر ایک قوم گمراہ ہو جائے، ان کے پاس ہدایت آ جائے، وہ ہدایت کو نہ مانے، تو پھر ان کے اندر جھگڑا پیدا کر لیا جاتا ہے، پھر وہ جھگڑالو قوم بن جاتی ہے۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ اگر کسی قوم پر اللہ کی طرف سے ہدایت اترے اور وہ ہدایت پہ غور نہ کرے، اپنی اصلاح نہ کرے، پھر اللہ ان کے ذہنوں کے اندر جھگڑا پیدا کر دیتے ہیں، پھر وہ جھگڑالو قوم بن جاتی ہے، پھر جہاں انہوں نے سمجھنا ہوتا ہے وہاں بھی نہیں سمجھتے، پھر ان کا وہ قوم ہی جھگڑالو ہو جاتی ہے۔ یہ مطلب ہے اس حدیث کا کہ اگر ہدایت ہو اور ایک قوم ہدایت کو نہ اپنائے اور ہدایت کو چھوڑ کر گمراہ ہو جائے، تو ایسی قوم کے اندر جھگڑا پیدا کر دیا جاتا ہے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی آیت کریمہ پڑھی، ما ضربوہ لک الا جدلا بل ہم قوم خصمون، کہ یہ لوگ حضرت عیسیٰ کو آپ کے لیے بطور جھگڑا بیان کر رہے ہیں، یہ تو جھگڑالو قوم ہے، یعنی اللہ نے ان کے لیے ہدایت اتاری، انہوں نے ہدایت پر عمل نہیں کیا، ہدایت کو چھوڑ دیا، گمراہ ہو گئے۔ جب گمراہ ہو گئے پھر اللہ نے ان کے اندر جھگڑا، باقاعدہ اللہ نے ان کے ذہنوں میں جھگڑا ڈال دیا، اب یہ جھگڑالو قوم بن گیا۔ یہ بات یاد رکھیے کہ قرآن کی آیات موجود ہوں، احادیث موجود ہوں، جو عمل نہ کرے، جو قرآن کی آیتوں کو چھوڑ دے تعصبات کی وجہ سے یا اپنی خواہشات کی وجہ سے، تو یاد رکھیں وہ لوگ جھگڑالو بن جاتے ہیں، پھر جہاں ان کو ہدایت ملنی ہوتی ہے وہاں بھی ہدایت نہیں ملتی۔ اگر ایک بندے کے سامنے قرآن اور حدیث پیش ہو، وہ قبول کر لے اس کو، تو یہ اچھا شخص ہوتا ہے۔ دیکھیے، ایک بندہ جاہل ہو، اس کو پتہ نہ ہو اللہ کا حکم کیا ہے، رسول کا حکم کیا ہے، جب اس کے سامنے اللہ کا حکم بیان کیا جائے، رسول کا حکم بیان کیا جائے، وہ مان لے، بہت اچھی بات ہے۔ جہالت کی وجہ سے پہلے اس کو نہیں پتہ تھا، اب علم آ گیا تو اس نے مان لیا۔ لیکن جس بندے کے سامنے قرآن حدیث پیش کی جائے، ہدایت پیش کی جائے، وہ ہدایت کے بعد گمراہ ہو جائے، تو پھر ایسا بندے کے آئندہ ہدایت ملنے کے امکانات کم سے کم ہو جاتے ہیں، پھر یہ جھگڑالو شخص بن جاتا ہے۔ یہی مطلب ہے اس حدیث کا کہ جب کسی قوم کے پاس ہدایت ہو پھر وہ گمراہ ہو جائے، دلائل کے باوجود گمراہ ہو جائے، ایک تو ہے جہالت کی وجہ سے گمراہ ہو، وہاں تو عذر ہے جہالت کا، علم کے بعد گمراہ ہو جائے، پھر وہ جھگڑالو قوم بن جاتی۔ آپ دیکھیں کہ قرآن کریم میں جان جائیں یہودیوں کا ذکر ہے، اللہ فرماتے ہیں کہ انہوں نے اختلاف کیا علم آنے کے بعد، علم آ گیا، انہوں نے علم پر عمل نہیں کیا، پھر جھگڑا کیا، اختلاف کیا، یہ جھگڑالو بھی بن گئے یہودی۔ اسی طرح ایک اور حدیث مبارکہ میں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، یہ بھی صحیح حدیث ہے، حضرت ابو امامہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام پر نکلے، وہم یتنازعون فی القرآن، وہ قرآن میں جھگڑا کر رہے تھے، قرآن کی کسی مسئلے میں اختلاف کر رہے تھے۔ ایک اختلاف وہ ہوتا ہے جو اختلاف تضاد کا نہیں ہوتا، تنوع کا ہوتا ہے، ایک اختلاف تضاد کا ہوتا ہے، بعض دفعہ اختلاف ہو جاتا ہے، تو جھگڑا کر رہے تھے قرآن میں، تو آپ کو غصہ آ گیا بہت زیادہ، حتیٰ کہ انما یصب علی وجهه الخل، گویا کہ آپ کے چہرے پر سرکہ ڈال دیا گیا، آپ کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ آپ نے فرمایا، لا تضربوا کتاب اللہ بعضه ببعض، اللہ کی کتاب کے بعض حصے کو بعض سے نہ مارو، اللہ کی کتاب کو ٹکراتے ہوئے پیش نہ کرو۔ قرآن کی ایک آیت دوسری آیت سے ٹکرا رہی ہو نا، تو تطبیق نکالنی چاہیے، یہ نہیں کہنا چاہیے کہ یہ قرآن کا حصہ قرآن کے اس حصے سے مخالف ہے اور لوگ اب اس میں اختلاف شروع کر دیں، جھگڑا شروع کر دیں۔ فرمایا، اللہ کی کتاب کے ایک حصے کو دوسرے حصے سے نہ مارو، فَإِنَّهُ مَا ضَلَّ قَوْمٌ إِلَّا أُوتُوا الْجَدَلَ، نہیں کوئی قوم گمراہ ہوتی مگر ان کو جھگڑا دے دیا جاتا ہے، وہ جھگڑے میں مبتلا ہو جاتی ہے۔ جو قوم بھی گمراہ ہوتی ہے قرآن کے بعد، قرآن موجود ہے اور پھر بھی اختلاف کر رہی ہے، بعض آیتوں کو بعض آیتوں سے ٹکرا رہی ہے، قرآن کی آیتوں کو حدیثوں سے ٹکرا رہی ہے، حدیثوں کو حدیثوں سے ٹکرا رہی ہے، علم موجود ہے، تطبیق دینے کی بجائے، مسئلے حل کرنے کی بجائے ٹکرا کر آپ غصے ہوئے۔ آپ نے فرمایا، جو قوم گمراہ ہوتی ہے پھر جھگڑا ان کو دے دیا جاتا ہے۔ پھر آپ نے یہی آیت کریمہ تلاوت کی، مَا ضَرَبُوهُ لَكَ إِلَّا جَدَلًا بَلْ هُمْ قَوْمٌ خَصِمُونَ، تو اس سے یہی پتہ لگا کہ انسان کے سامنے جب ہدایت آ جائے، انسان کو اسے قبول کر لینا چاہیے، پھر انسان کو اختلاف برقرار نہیں رکھنا چاہیے۔ اگر اختلاف برقرار رکھے گا،
ایک وقت آئے گا کہ پھر وہ اصلاح بھی چاہے گا لیکن اللہ تعالیٰ اس قوم میں جھگڑا پیدا کر دیں گے, پھر اصلاح نہیں ہو سکے گی, اللہ معاف کرے. آپ دیکھیں ہمارے معاشرے میں بعض چیزیں اتنی واضح ہیں, اتنی واضح ہیں کہ سمجھ ہی نہیں آتی کہ اس کے اندر جھگڑا کیسے ہو سکتا ہے. آپ دیکھیں جو عید میلاد النبی کا مسئلہ بنایا ہوا ہے, اتنی واضح بات ہے کہ کیا اگر یہ کوئی عبادت ہے, اگر یہ کوئی نیکی ہے, خوشی منانے کا اگر یہ صحیح طریقہ کار ہے تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منایا ہوتا اس طریقے سے جس طریقے سے یہ مناتے ہیں. صحابہ کرام نے منایا ہوتا, نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منایا, نہ صحابہ نے منایا, نہ تابعین نے منایا, نہ ائمہ کرام نے منایا, کسی نے نہیں منایا اس طریقے سے جس طریقے سے یہ مناتے ہیں. آپ نے منایا اپنی یہ پیدائش کا دن, خوشی کا دن منایا ہے آپ نے روزہ رکھ کر, سال میں 52 ہفتوں کے آپ نے روزے رکھے پیر کے دن, اس طریقے سے انہوں نے خوشی نہیں منانی, انہوں نے نئے طریقے سے خوشی منانی ہے اور ہر سال اس کے اندر کوئی کمی بیشی, کوئی اضافے, مزید بدعات اس کے اندر شامل ہو رہی ہیں. کئی چیزیں اتنی واضح ہوتی ہیں, نور بشر کا مسئلہ ہے, علم الغیب کا مسئلہ ہے, کتنے مسئلے ہیں, بعض مسئلے بڑے ہی واضح ہیں لیکن وہ سمجھ ہی نہیں آتے. جب ہدایت موجود ہے اور اس کو ماننا نہیں تو پھر جھگڑا ہی ہونا ہے اور کیا ہونا ہے, اللہ معاف کرے. تو ہمارا کام کیا ہے, ایمان والے کا کام کیا ہے کہ جب اس کے سامنے قرآن کی آیت پیش ہو, حدیث پیش ہو تو سر کو جھکا لے, اپنے مان لے اس کو. حدیث مبارکہ میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال ہوا پیر کے دن کے روزے کے بارے میں, آپ نے فرمایا میں اس دن پیدا ہوا, وفیہ انزل علی, اور اس دن مجھ پر وحی نازل ہوئی, میں اس لیے جو ہے وہ سوموار کا روزہ رکھتا ہوں. آپ نے اپنی پیدائش کی وجہ سے, گویا کہ پیدائش کی آپ نے خوشی منائی ہے اور آپ نے وحی اترنے کی خوشی منائی ہے روزہ رکھ کر. اب ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دنیا میں آنا اللہ کی بہت بڑی رحمت ہے, تو اللہ کی رحمت پر ہمیں خوش ہونا چاہیے اور اس خوشی کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے اس طرح جس طریقے سے ہمیں سکھایا گیا ہے, اپنے خود ساختہ طریقے سے نہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیدائش کے دن کو, جس دن آپ پر وحی نازل ہوئی, اس آپ پر وحی بھی پیر کے دن نازل ہوئی ہے اور آپ پیدا بھی پیر کے دن ہوئے ہیں بلکہ, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن روزہ رکھا ہے اور آپ نے وجہ بیان کی میں اس دن پیدا ہوا ہوں, اس دن مجھ پر وحی نازل ہوئی. تو یہ طریقہ کار ہے جو آپ نے طے فرما دی ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی خوشی منانا اس طریقے سے جس طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا, یہ اب لازمی ہے ہمارے لیے. اگر ہم اس طرح نہیں منائیں گے, کسی اور طریقے سے منائیں گے تو وہ غلط طریقہ کار ہو جائے گا. پھر ہم کیا کرتے ہیں, ہم اور طریقے سے مناتے ہیں اور طریقے سے منا کر ہم کہتے ہیں جو اس طریقے سے نہ منائے اس کو نبی سے محبت نہیں ہے, اور ہم کہتے ہیں کہ بس ابلیس کو خوشی نہیں ہے باقی سب کو خوشی ہے, ابلیس کے علاوہ سب خوشیاں منا رہے ہیں. خوشی منانے کا مسئلہ نہیں ہے, مسئلہ ہے کہ اس طریقے سے منانا جس طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منایا. تو یہ ہر ہفتے میں ایک دن ہے پیر کے دن, یہ سالانہ نہیں ہے. سال میں ایک دن منانا, وہ برتھ ڈے ہو, سال میں ایک دن منائے, یہ ہفتے میں ایک دن ہے پیر کا دن ہے. اور منانا کیسے ہے, ہفتے میں ہر پیر کو جلوس نکال کر نہیں, میلے ٹھیلے کر کے اور اختلاط مرد و زن کر کے, اللہ اور اللہ کے رسول کی نافرمانی کر کے, گانے میوزک اور یہ چیزیں چلا کر, بھنگڑے ڈال کر اور نمازیں چھوڑ کر نہیں, جس طریقے سے ہمارے ہاں منایا جاتا ہے, ہفتے میں ایک دن روزہ رکھ کے پیر کا دن اس نیت سے, اور سال میں ایک دن منانا, ایک تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے خلاف ہے, ایک دین میں نئی چیز ہے جو نہ نبی نے کی, نہ صحابہ کرام نے کی, نہ تابعین نے, نہ ائمہ کرام نے, بلکہ وہ صرف بدعت ہی نہیں ہے بلکہ وہ دوسری قوموں کی مشابہت ہے, عیسائیوں کی مشابہت ہے. عیسائی برتھ ڈے مناتے ہیں, حضرت عیسیٰ کی پیدائش کا دن مناتے ہیں کرسمس کے نام سے, اور وہ سال میں ایک دن مناتے ہیں. کیا سال میں ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں محبت ہونی چاہیے اور ہمیں نبی سے محبت کا اظہار سال میں ایک دن کرنا چاہیے عیسائیوں کی طرح؟ ہمیں تو ہر وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا اظہار کرنا ہے, اور وہ اس طریقے سے محبت کا اظہار کرنا ہے جس طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خود سکھایا. روزہ رکھ کر ہفتے, ہر ہفتے میں ایک دن, سال میں 52 دفعہ, وہ روزہ ہم رکھتے نہیں ہیں, اس کو چھوڑ کر ہم نے خود ساختہ طریقہ اپنایا ہے, اور وہ عیسائیوں کے مشابہ کرسمس کی طرح. حضرت عیسیٰ کی پیدائش کا دن بھی طے نہیں ہے, وہ بھی عیسائیوں نے خود ہی اپنی طرف سے طے کر لیا ہے کہ 25 دسمبر ہے, حالانکہ دلائل اس کے خلاف ہیں. قرآن کریم سے ثابت ہوتا ہے کہ جب حضرت عیسیٰ کی پیدائش ہوئی اس وقت حضرت مریم پر
کھجوریں جو ہیں وہ اللہ نے اتاری اور چشمہ. تو یہ گرم علاقے میں کھجوریں اور ان کے کھجوروں کا اترنے کا وقت یا مہینہ وہ گرمیوں کا مہینہ بنتا ہے, وہ جولائی اگست اور یہ دن بنتے ہیں. انہوں نے اپنی طرف سے اس کو جو ہے دسمبر 25 دسمبر بنا لی ہے, میلادی تاریخ کا ایک دن بنا لی ہے. ان کی دیکھا دیکھی ہم نے ہجری تاریخ کا ایک دن بنا لیا ہے, 12 ہم نے ربیع الاول کا دن رکھ لیا. یہ بھی طے نہیں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول کو پیدا ہوئے ہیں. ربیع الاول میں آپ 12 کو پیدا ہوئے ہیں, بعض کی رائے یہ ہے کہ 8 کو پیدا ہوئے ہیں, بعض کی رائے یہ ہے 2 کو پیدا ہوئے ہیں, اور بعض کی رائے یہ 9 کو پیدا ہوئے ہیں. کئی علماء کی رائے ہے آپ ربیع الاول میں پیدا ہی نہیں ہوئے, آپ رمضان میں پیدا ہوئے ہیں, اور بعض کی رائے جو ہے کسی اور مہینے کی ہے. دیکھیے وہ اتنی ایسی قوم تھی کہ حساب کتاب لکھنا پڑھنا یہ چیزیں تو تھیں نہیں, اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے ہیں اس وقت کوئی یہ طے نہیں تھا کہ آپ نبی ہوں گے. وہ کسی کا بھی جو ہے پیدائش کا دن یاد نہیں رکھتے تھے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن کیسے وہ یاد رکھتے؟ اس وقت تو کوئی مسلمان بھی نہیں تھا اس طرح کر کے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن یاد رکھتا پھر اس کو روایت کرتا. یہ سارا سلسلہ احادیث اور احادیث کی روایت اور قرآن کریم اور اس کو آگے پہنچانا یہ تو نبوت کے بعد شروع ہوا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن تو پتہ ہی نہیں تھا, تو نبی کی پیدائش کا دن اس طرح کر کے منانا بغیر علم کے 12 تاریخ کو مقرر کر لینا پھر اپنے خود ساختہ طریقے سے منانا, تو یہ تو بدعت ہے. اگر منانا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وحی کے ذریعے بتایا کہ میں پیر کے دن پیدا ہوا ہوں, آپ کو وحی کے ذریعے بتا دیا گیا ہوگا, آپ کو خود بھی نہیں پتا ہوگا آپ کس دن پیدا ہوئے ہیں, آپ کو وحی کے ذریعے اللہ نے بتا دیا. تو آپ پیر کے دن پیدا ہوئے, پیر کے دن آپ پر وحی ہوئی, آپ اس خوشی میں روزہ رکھتے تھے. ہمیں روزہ رکھنا چاہیے ہفتے میں ایک دن سوموار کے دن. نہیں روزہ تو رکھتے ہی نہیں ہیں وہ تو روزہ رکھتے ہی نہیں ہیں, اور پھر اس کو عید قرار دیتے ہیں. اور آپ دیکھیں ہمارے یہاں بچے کو بھی پتہ ہے, غیر مسلم کو پوچھ لیں اس کو پتہ ہے مسلمان عید کے دن روزہ نہیں رکھتے, یہ اس دن کو عید قرار دیتے ہیں. حالانکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر اپنی پیدائش کا دن منایا ہے ہفتہ وار, آپ نے روزہ رکھ کے منایا, یہ اس کو عید کا دن کہتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سال میں 2 عیدیں مقرر کی ہیں, عید الفطر عید الاضحیٰ. تو یہ ایک دن سالانہ مقرر کرتے ہیں غلط, اور اس کو پھر نام بھی عید کا دیتے ہیں. بس یہ بڑے تضادات ہیں. صرف فوت ہونے کا نہیں کہتے, فوت نہیں ہوئے وہ صرف فوت ہونے کا مسئلہ نہیں ہے, وہ تو کہتے ہیں نور من نور اللہ, اور آپ ہمیشہ سے تھے اور سب سے پہلے آپ پیدا ہوئے, سب سے پہلے آپ کا نور پیدا کیا گیا, وہ یہ کہتے ہیں. تو جب سب سے پہلے آپ پیدا ہوئے ہیں اور آپ عام الفیل کو پیدا نہیں ہوئے تو پھر یہ مناتے کیا چیز ہے؟ کہتے ہیں سب سے پہلے نبی کا نور پیدا ہوا, موضوع جھوٹی روایت کو پیش کر کے کہتے ہیں کہ سب سے پہلے نبی کا نور پیدا ہوا ہے. اور وہ تو اتنے تضادات ہیں, اللہ معاف کرے. میں تو کہتا ہوں اس کی بالکل مثال ایک فٹ آتی ہے اس پر کہ اگر ایک بندہ جو ہے نا عید الفطر کے دن عید الاضحیٰ کے دن, اللہ نے عید الفطر عید الاضحیٰ کو خوشی کا دن رکھا ہے, اور اس کی خوشی کا طریقہ کار متعین کیا ہے اللہ نے, روزہ رکھ نماز پڑھ کے, تو نماز پڑھنی ہے. ایک بندہ عید الفطر کو عید الاضحیٰ کو اس طرح منائے کہ نماز تو نہ پڑھے عید الفطر عید الاضحیٰ کی, وہ کہ میں نے عید الفطر منانی ہے کنسرٹ کر کے میوزک کا, یا میں نے جو ہے نا وہ موسیقی اور میں نے گانا بجانا کر کے اور میں نے جو ہے نا بھنگڑے ڈال کر میں نے عید کا دن منانا ہے. تو اس کو کون بندہ جو ہے نا کوئی نیک کام کہے گا, اچھا کام کہے گا؟ کوئی بندہ بھی عقل رکھنے والا اس کو اچھا کام نہیں کہے گا. تو جو طریقہ ہے وہ چھوڑ کر انہوں نے, وہ ہفتہ وار روزہ ہے وہ چھوڑ کر سالانہ انہوں نے ایک تاریخ رکھ لی عیسائیوں کی طرح. بھائی سال میں ایک دن آپ کو نبی یاد آتے ہیں, آپ ہر وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کریں. اگر آپ نے ان کی پیدائش کا دن منانا ہے اس طرح منائیں جس طرح نبی نے منایا, جس طرح صحابہ نے منایا, ابو بکر نے منایا, عمر نے منایا, سب صحابہ نے منایا. صحابہ کے نام اسی طرح کرتے تھے, روزہ رکھتے تھے پیر کے دن کا. تو ہمیں پیر کے دن روزہ رکھنا چاہیے. بہرحال بات جو ہے وہ دور نکل گئی ہے. تو یہ بڑی جھگڑالو قوم تھی قریش, اتنی جھگڑالو قوم تھی کہ مولانا حالی نے ان کے بارے میں کہا ہے کبھی گھوڑا آگے بڑھانے پہ جھگڑا اور کبھی پانی پلانے پہ جھگڑا. اور تو فرمایا ان ہوا الا عبد انعمنا علیہ, نہیں تھے وہ مگر ایک بندے. کون؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام. نہیں تھے وہ مگر بندے, اللہ کے بندے تھے, برگزیدہ اللہ کے عاجز بندے تھے. انعمنا علیہ, ہم نے ان پر انعام کیا تھا. وجعلناہ مثلا لبنی اسرائیل, اور ہم نے ان کو مثال بنایا تھا بنی اسرائیل کے لیے. مثال بنایا تھا, مثال کیسے بنایا تھا؟ حضرت عیسیٰ بہت بڑی مثال تھے. کیا مطلب مثال؟ یعنی بہت بڑی قدرت تھے اللہ کی. دوسری آیت میں اللہ نے فرمایا وَلِنَجْعَلَهُ آیَةً لِلنَّاسِ وَرَحْمَةً مِنَّا,
حضرت مریم نے پوچھا کہ میرے ہاں اولاد کیسے پیدا ہوگی، مجھے تو کسی مرد نے چھوا نہیں، تو حضرت جبریل نے اللہ کی طرف سے جواب دیا، قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس، تاکہ ہم انہیں لوگوں کے لیے نشانی بنا دیں. یہاں مثال سے مراد نشانی ہے، لوگوں کے لیے بہت بڑی نشانی تھے حضرت عیسیٰ بن باپ کے پیدا ہوئے، اور پھر بہت بڑی نشانی اس معنی میں کہ اللہ نے ان کے ہاتھ سے کیسے بڑے بڑے معجزے اللہ نے صادر کروائے کہ وہ مردوں کو اللہ کے حکم سے زندہ کر دیتے تھے، مٹی کا پتلا بناتے، پھونک مارتے، اللہ کے حکم سے وہ جیتا جاگتا پرندہ بن جاتا، مادرزاد اندھے کو ہاتھ پھیرتے تو کوڑی کے مریض پر ہاتھ پھیرتے، اللہ کے حکم سے ٹھیک ہو جاتا. قرآن میں سب باتیں موجود ہیں. یہ بتا دیا کرتے کہ بنی اسرائیل نے گھر میں کیا چھپایا، یہ بتا دیتے، قرآن میں موجود ہے، وَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدْخِلُونَ فِي بُيُوتِكُمْ، یہ بتا دیتے تم نے آج کیا کھایا ہے، تمہارے گھر میں کیا ذخیرہ ہوا ہوا ہے، اللہ کے حکم سے، اللہ کے بتانے سے سارا معاملہ ہوتا. تو اللہ کی بہت بڑی نشانی تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام، ہم نے ان کو مثال بنایا بنی اسرائیل کے لیے. وَلَوْ نَشَاءُ لَجَعَلْنَا مِنْكُمْ مَلَائِكَةً فِي الْأَرْضِ يَخْلُفُونَ، اگر ہم چاہتے، البتہ ہم بنا دیتے، مِنْكُمْ تم میں سے، تم میں سے لفظی مطلب تو یہ تم میں سے، لیکن یہاں مراد ہے تمہاری بجائے، اگر ہم چاہتے تو ہم بنا دیتے تمہاری بجائے یعنی تمہاری جگہ، ملائکتن فرشتے، فی الارض زمین میں، یخلفون، وہ تمہارے جانشین بن جاتے، یعنی تم جس طرح کے لوگ ہو کہ تم اللہ کی آیات کو نہیں مانتے، اللہ کی وحی کو نہیں مانتے، اللہ کے نبیوں کو نہیں مانتے، اگر تم اپنی اس روش پر قائم رہے تو اگر اللہ چاہیں تو اللہ تمہاری جگہ پر فرشتوں کو لے آئے، اللہ تمہاری جگہ پر کسی اور مخلوق کو لے آئے جو اللہ کی بات مانے، اللہ نے تمہیں اس لیے تمہیں پیدا کیا ہے اور تم پر نبی بھیجے ہیں، تم پر وحی بھیجی ہے کہ تم اللہ کی بات مانو، تم اللہ کی بات ماننے کی بجائے تم اللہ کا انکار کرتے ہو، اللہ نے تم پر اتنے انعامات کیے ہیں تم ناشکری کرتے ہو، تو اللہ تعالیٰ چاہیں تو اللہ تعالیٰ تمہیں بدل دیں، تمہاری جگہ پر اللہ فرشتے لے آئیں، وہ زمین میں تمہارے جانشین بن جائیں. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. تحلو الحياة شوقا إلى